میں آپ کو ادھر وائل آئی واز سٹنگ ہیئر میں آپ کو نیا بتاتا ہوں. یہ جو قابل افسر کی قابلیت کے بارے میں آئی ہوپ آئی کین فائنڈ اٹ. ارے بھائی بالکل کریں گے, سبق دیں گے اچھی طرح, اور نظر آئے گا وہ سبق. انسپیکٹر جنرل پولیس کو بھی نظر آئے گا اف ہی ٹرائز ٹو چیلنج دا پیپل آف دس پروونس تھرو اٹس ریپرزینٹیٹو, اس کو پتا چلے گا. اور انسپیکٹر جنرل پولیس نے اس لیے کہ یہ عجیب ہی صوبہ ہے, میں نے پرائم منسٹر سے کہا ہے اچھا یہ بڑی باتیں میں ادھر میں نے اپوزیشن والے بھی یہ بھی کلیئر کر دوں, ابھی آیا ہوں ادھر بیٹھے میں ان سب نے کہا کہ جی یک طرفہ کرے. بھائی یک طرفہ کہا, میری پرائم منسٹر سے بات ہوئی کہ میں پرائم منسٹر سے جو بات کروں کیا میں باؤنڈ ہوں کہ آ کے میں اپوزیشن لیڈر کو بتاؤں پہلے کہ جی میں نے یہ بات کی ہے. پرائم منسٹر آپ کا ہے, آپ چاہتا ہے وہ آپ کو بتائے تو ضرور, میرے پاس ہے وہ چاہتا ہے آپ کو بتائے تو ضرور بتائیں. میری پرائم منسٹر سے فیس ٹو فیس بات ہوئی ہے, میری 3 بار ٹیلی فون پہ بات ہوئی ہے, اس کے بعد پراپر کنسلٹیشن ہوئی ہے. جو قانون کا مجھے بھی پتہ ہے, مجھے آپ سے زیادہ پتہ ہے, میرا یہ خیال ہے ٹھیک ہے آپ کو مجھ سے زیادہ پتہ ہوگا. اگر میرا پرائم منسٹر مجھے کہتا ہے کہ جی ہمیں نہیں پتہ آپ ہمیں نام بھیج دیں, ہم نے ان کو فیسلٹیٹ کرنے کے لیے, میں میٹر آف پبلک امپورٹنس سے بول رہا ہوں, انسپیکٹر پرائم منسٹر صاحب کے ساتھ میری کنسلٹیشن فیس ٹو فیس, فیس ٹو فیس اور ٹیلی فون پہ کئی بار بھی ہے. اس وقت بھی جو کنسلٹیشن پروسیس کے تحت مجھے اشور کیا ہے پرائم منسٹر نے, سب کو بتایا تھا. اگر اس لیے کہ یہ نہیں, اب آپ لوگ جو ہے چاہتے ہیں کہ یہ پبلک میں بات ہو تو مجھے کیا وہ ہے, پرائم منسٹر نے پرسنلی اشور کیا ہے. پرائم منسٹر مجھے کیا کہ میں آپ کو بتاتا ہوں, میں نے جب پرائم منسٹر سے کہا کہ جی پولیس کی جو پرابلمس آ گئی ہیں اور انسپیکٹر جنرل پولیس کی نااہلی کی وجہ سے جو لا اینڈ آرڈر میں مجھے دیکھ رہا ہوں, بیکاز آئی ہیو سین ویری بیڈ ٹائمس ان دس سٹی ان دس پروونس, کہ دوبارہ مسئلے کھڑے ہو رہے ہیں تو, اور آپ لوگ خود بات کرتے رہے تھے اس کی بھائی, تو میں نے تو بڑی کوشش کی کہ انسپیکٹر جنرل کو چلاؤں لیکن وہ اس قابل نہیں ہے.